देखें तो सही कि इस्लाम को सींचने के लिए, इस्लाम को हम तक आप तक पहुंचाने के लिए कितनी कुर्बानी पेश की गई है। ये मेरे आका की बात मैंने आपके सामने रख दी। मुस्तफा को सताया, लेकिन जो उनका कलमा पढ़ लिया करता था वो उसको भी मारा करते थे। जो नबी का नाम लिया करता था वो उसको भी सताया करते थे। हजरत बिलाल का क्या जुर्म था, हजरत बिलाल की क्या खता थी। ऐ लोगों, वो नबी नबी तो करते थे, सुबह होती थी नबी का नाम लेते थे, शाम होती थी नबी का नाम लेते थे, खलवतों में नबी का नाम, जलवतों में नबी का नाम। लेकिन जब नबी का नाम लिया है, जब नबी का कलमा पढ़ा है, जब मुस्तफा की गुलामी का पट्टा अपने गले में डाला है, उमैया करीब आया, करीब आकर के कहता है, ए बिलाल मैं क्या सुनता हूँ, तुम गुलाम मेरे हो लेकिन नाम किसी और का लेते हो, तुम दाना पानी मेरा खाते हो लेकिन बात किसी और की करते हो। ए बिलाल सुन लो कान खोल करके, अगर मेरे यहाँ रहना है, अगर मेरा दाना पानी खाना है तो बात भी मेरी करनी पड़ेगी। ए लोगों, बिलाल की आदत क्या थी? बिलाल की आदत ये है, उठते बैठते सुबह शाम वो नबी नबी करते हैं, नबी नबी किए जाते हैं, नबी नबी पुकारते चले जाते हैं। उमैया को ये बर्दाश्त नहीं हुआ जब बिलाल माने नहीं है, कहा कुछ भी हो जाए मैं नबी का नाम लेना नहीं छोड़ सकता, इस्लाम का कलमा पढ़ना नहीं छोड़ सकता। तो उमैया ने जुल्म सितम की इंतहा कर दी, जुल्म सितम के वो पहाड़ तोड़े हैं हजरत बिलाल पर। मालूम है आपको, आपको रेतीली जमीन पर लिटा दिया जाता और सिर्फ इसी पर इक्तिफा नहीं किया जाता, आपके सीने पर भारी पत्थर रख दिया जाता। गरम गरम रहे थे, सीने पर भारी पत्थर रखा हुआ है और शिद्दत तकलीफ की वजह से जबान हजरत बिलाल की बाहर आ गई है। उमैया करीब आकर के कहता है, ए बिलाल क्या अब भी नबी का नाम लेना नहीं छोड़ोगे? देखो तो सही तुम्हारी हालत क्या है। बिलाल कहते हैं, नहीं नहीं, मैं अब भी नबी का नाम लेना नहीं छोड़ूंगा। यहाँ कोड़े मारने वाला खड़ा है, कहा जाता है कोड़ों की बरसात कर दो। हजरत बिलाल पर कोड़े मारे जा रहे हैं, एक कोड़ा मारा जाता है, हजरत बिलाल कहते हैं अहद, दूसरा कोड़ा मारा जाता है, फिर बिलाल कहते हैं अहद, एक दो नहीं सोइयों कोड़े मारे जा रहे हैं। लेकिन जहां जहां कोड़ा पड़ रहा है वहां वहां निशान छोड़ करके जा रहा है, खून के कतरे जमीन पर गिर रहे हैं। लेकिन जब जब कोड़ा पड़ रहा है चीख नहीं रहे हैं, चिल्ला नहीं रहे हैं, रहमो करम की भीख नहीं मांग रहे हैं, बल्कि जब जब कोड़ा पड़ता है अपने नबी का नाम लेते हैं, जब जब कोड़ा पड़ता है अहद अहद कहते हैं, अल्लाह को पुकारते हैं। जब ये कहा गया है, बिलाल के करीब उमैया आया और कहा, बिलाल तुम्हारे जिस्म से लहू के कतरे बह रहे हैं, पूरा जिस्म जख्मों से लहू लुहान हो रहा है, तुम अब भी नबी का नाम लेना नहीं छोड़ोगे? तो बिलाल का तेवर जवाब दे रहा था, ये एक जान क्या है, अगर हो करोड़ों तेरे नाम पर सबको वारा करूं मैं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हज़रत, नारे तकबीर, नारे रिसालत। इस्लाम के मानने वालों की राहों में कांटे बिछाए गए, कांटे बिछाए गए, बिलाल को मारा गया, मेरे आका को सताया गया। ए लोगों, एक बिलाल की बात क्या है, तुमने सुना नहीं, तुम समझते हो इस्लाम बड़ी आसानी से मिल गया, लेकिन बड़ी आसानी से नहीं मिला। इसी इस्लाम को सींचने के लिए मेरी माएँ बैठी हैं, जरा ये भी गौर से समाअत करें, कितनी कुर्बानी पेश की गई है। हजरत सुमैया की आंखों में गरम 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 लोगों लोहे की राडें डाल दी गई, लोहे की राडों से हजरत सुमैया की आंखों को जख्मी किया गया। ऐ लोगों, उनको शहीद किया गया। हजरत खुबैब ने नबी का नाम लिया, बीच चौराहे पर उनको फांसी दे दी गई। चार जानिब चारों तरफ सर ही सर नजर आ रहे हैं। हजरत खुबैब को फांसी के फंदे पर लेकर के जाया जा रहा है। गुनाह क्या है? ऐ लोगों, कोई गुनाह नहीं किया, कोई खता नहीं की, किसी का मर्डर नहीं किया, किसी के यहाँ चोरी नहीं की है, किसी को मारा नहीं है, बल्कि सिर्फ इतनी सी बात है कि नबी का कलमा पढ़ के मुसलमान हो गए। नबी की बात करते हैं, इस्लाम की बात करते, कुरान की बात करते। ऐ लोगों, आज हम थोड़ी सी तकलीफ आ जाती है, अपने नबी का नाम लेना भूल जाते, इस्लाम को भूल जाते, गैरों की शरण में चले जाते। लेकिन जरा देखो तो सही, कितने पक्के सच्चे लोग थे वो, इस्लाम की राहों में कांटे बिछाए गए लेकिन फिर भी बर्दाश्त कर लिया। आज हम फिलिस्तीन
کی بات تو ضرور کرتے, فلسطین کے مسلمانوں کی بات تو ضرور کرتے, وہاں کے بچوں کی باتیں بھی کی جاتی ہیں. اے لوگوں, تقریباً 10 سے 15 ہزار لوگوں کے جنازے پڑھ لیے فلسطین کے لوگوں نے, 10 سے 15 ہزار فلسطینی شہید ہو گئے. لیکن ان کا جذبہ تو دیکھو, ایک بچے کی اگر داستان سناؤں تو آپ رونے لگیں گے. اے لوگوں, اتنی دردناک, اتنی کربناک داستان. آج ہم کھاتے پیتے قرآن نہیں پڑھتے, اللہ نے ہمیں روزی دی ہے قرآن نہیں پڑھتے, رہنے کے لیے مکان دیا نماز نہیں پڑھتے. رب تبارک و تعالیٰ نے کون سی نعمت ہے جو ہمیں عطا نہیں فرمائی, لیکن پھر بھی بندگی نہیں کی جا رہی, رکوع نہیں کیا جا رہا, سجدہ نہیں کیا جا رہا. لیکن ایک بچے کی بات بتاتا ہوں, شاید موبائل چلانے والوں نے اس ویڈیو کو دیکھا ہوگا, اور جس نے بھی دیکھا ہوگا اپنی آنکھوں سے آنسو کی لڑی کو روک نہیں پایا ہوگا. اے لوگوں, میں نے بھی دیکھا ہے کیا پیارے بھائی, ایک بچہ ہے, اس کے سامنے اس کی ماں کا جنازہ پڑا ہے, اس کا باپ تڑپ رہا ہے, اس کے بھائی تڑپ رہے ہیں, اور وہ گھر کے جس گھر میں وہ رہا کرتا تھا وہ سارا کا سارا گھر بمباری کی وجہ سے کھنڈرات میں تبدیل ہو چکا ہے. اے لوگوں, اس کھنڈرات میں بیٹھا ہوا ہے, سامنے جنازے پڑے ہوئے ہیں, لیکن وہ بچہ اس کھنڈرات میں بیٹھ کر کے قرآن پڑھ رہا ہے. سبحان اللہ. اے لوگوں, تم صحیح سالم گھروں میں بیٹھ کر کے قرآن نہیں پڑھتے, تمہارے گھر میں ایک جنازہ ہوتا ہے, تم نماز چھوڑ دیتے ہو, تم قرآن کو بھول جاتے ہو, اور پھر کہتے ہو تم ہم سچے مسلمان ہیں. آج فلسطینی لوگوں کے لیے دعا کرتے, ان کے نماز جنازہ کی جو بات کرتے, اس بچے کا تیور اور کردار جواب دے رہا تھا, ہماری جنازے کی نماز پڑھنے والوں, تمہیں ہمارے جنازے کی نماز پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے, بلکہ جنازہ تو تمہارا پڑھنا چاہیے, چونکہ ہم مرے ہیں, ہمارے جذبات نہیں مرے ہیں, ہم شہید ہوئے ہیں, ہم زندہ ہیں, لیکن تم مردہ قوم ہو. تم ہماری لاشوں کو دیکھتے ہو, تم مسجدوں کے قریب نہیں آتے, تم جنازوں کو دیکھتے ہو, تم اسلام کے قریب نہیں آتے, تم تڑپتی ہوئی لاشوں کو دیکھتے ہو, پھر بھی خدا کے فرما بردار بندے نہیں بنتے. اگر جنازہ پڑھنا ہے تو تمہارا پڑھنا چاہیے. اے لوگوں, کتنی پیاری بات, کتنی اچھی بات اس بچے نے کہی ہے. آج میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں, اے لوگوں, دل دکھتا ہے بہت زیادہ دل, جب ہم جلسوں میں دیکھتے ہیں روزانہ کا یہی حال ہے. جب قرآن سننے کی بات آتی ہے, جب مصطفیٰ کی حدیث سننے کی بات آتی ہے, تو ایسے ہی ہمارے جلسے گنجے ہو جاتے ہیں. لوگ نعت سنتے ہیں, سن کر کے چلے جاتے ہیں. دین کب سیکھا جائے گا؟ قرآن تو پڑھنا آتا نہیں ہے, وضو کیسے کیا جاتا ہے سلیقہ پتہ نہیں ہے, نماز میں فرض کتنے معلوم نہیں ہے, نماز کن چیزوں سے مکروہ ہو جاتی ہے اس بات کی بھی خبر نہیں ہے. اے لوگوں, جب تقریر کی بات آتی ہے, مسجد میں جمعہ کے دن امام صاحب تقریر کرتے ہیں, بنیادی باتیں, ضروری باتیں بتاتے ہیں, لیکن مسلمانوں کو اتنا ٹائم نہیں کہ وقت سے جا کر کے نماز میں شامل ہو جائے. امام صاحب جو خطبہ دے رہے ہیں, جو تقریر ارشاد فرما رہے ہیں, اس تقریر کو سن لے. ہم نماز میں جب جاتے ہیں, جب عربی کا خطبہ شروع ہو جاتا ہے, اردو کی تقریر ختم ہو جاتی ہے, دین کہاں سیکھیں گے؟ ہم نے مسجد میں دین نہیں سیکھا, جمعہ کے خطبے سے دین نہیں سیکھا, امام سے دوستی نہیں کی, امام کے قریب نہ گئے, جلسوں میں آئے نہ سن کے چلے گئے, دین کہاں سیکھیں گے؟ اب جب دین سیکھا نہیں جائے گا تو ہوگا کیا؟ یہی ہوگا جو آج ہو رہا ہے. پیارے بھائیوں, مسجدیں ہماری سونی اور ویران نظر آ رہی ہے, قرآن سے ہم دور نظر آ رہے ہیں, اور پھر فلسطینیوں کی بات کرتے ہیں ہم. اے لوگوں, فلسطین کے لوگوں سے اگر سیکھنا ہے تو سیکھو کہ دیکھو ظالم کی آنکھوں میں ایسے آنکھیں ڈال کر کے باتیں کی جاتی ہیں, وہاں ہتھیار بند جوان کھڑے ہیں, وہاں توپوں اور بندوقوں کے ساتھ جوان کھڑے ہیں, لیکن یہاں فلسطین کے جو بھائی مسلمان کھڑے ہیں, ان کے پاس میں ہتھیار نہیں, ان کے پاس میں تلوار نہیں, ان کے پاس میں اوزار نہیں, بلکہ ان کے ہاتھوں میں کچھ ہے تو خدا کا قرآن ہے, زبان پہ اپنے نبی کا نام ہے, زبان پہ نبی کا نام ہے, ہاتھ میں قرآن ہے. ہم قرآن کب پڑھتے ہیں؟ اے لوگوں, آپ کے یہاں, ہمارے یہاں قرآن کب پڑھا جاتا ہے؟ آپ نے دیکھا, ہم نے دیکھا ہے. اے لوگوں, آپ نے بھی دیکھا ہوگا. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ شاید قرآن پڑھنا چاہیے جب کسی کا انتقال ہو جائے, کسی کا انتقال ہوتا ہے, خبر کر دی جاتی ہے فلاں کا انتقال ہو گیا ہے, پارے بٹوا دیے جائے, قرآن پڑھا جا رہا ہے, یعنی قرآن پڑھا جا رہا ہے میت کے وقت, تیجا آتا ہے قرآن بٹوا دیا جاتا ہے,
پارے تقسیم کر دیے جاتے ہیں، فلاں کا تیجا ہے قرآن پڑھا جائے، 10واں آتا ہے قرآن کی تلاوت کی جاتی ہے، 20واں آتا ہے قرآن کی تلاوت کی جاتی ہے، 40واں آتا ہے قرآن کی تلاوت کی جاتی ہے، تیمائی چھمائی اور سال بھر میں جب لوگوں برسی کا وقت آتا ہے قرآن کی تلاوت کی جاتی ہے۔ یعنی ہم نے یہ سمجھا اس قرآن کو جنازے میں پڑھنا چاہیے، ہم یہ خیال کرتے ہیں اس قرآن کو تیجا 10واں 20واں 40واں تیمائی چھمائی میں پڑھنا چاہیے، یعنی ہم نے اس قرآن سے مرنا سیکھا، کاش ہم اس قرآن سے جینا سیکھ جاتے، ہم دنیا میں بھی کامیاب ہو جاتے، مرنے کے بعد میدان محشر میں سرخرو ہو جاتے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت مفتی بلال صاحب